फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी ने एक CSR का शोबा भी है जिसको कहते हैं कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो समाजी काम होते हैं उसमें भी फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी का काफ़ी अल्हम्दुलिल्लाह अहम किरदार है। मुख्तलिफ़ देहातों में, मुख्तलिफ़ गाँव में आपने देखा होगा कि उन्होंने अपने स्कूल, हस्पताल, ज़मींदारों के बच्चों को स्कॉलरशिप्स और इस तरह की कई समाजी काम जो है वो फ़ौजी फर्टिलाइज़र कंपनी अंजाम दे रही है। ये फ़ौजी फाउंडेशन का एक इदारा है और 1982 से ये अपना खादों की तरसील व तकसीम का काम अंजाम दे रहा है। ये सोना यूरिया मेन आपको पता है कि खादों में सोना यूरिया वो बनाता है और उसके साथ साथ हमारा कराची में DAP का प्लांट भी है जो फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी बिन कासिम एक फैक्ट्री है हमारी, उसकी खाद की भी तरसील व तकसीम, वो तकरीबन 8.5 लाख टन DAP हम सालाना बनाते हैं और वो हम आप तक सोना DAP के नाम से उसको मार्केट करते हैं और आप तक पहुंचाते हैं और आगे फसलों के लिए आप लोग इस्तेमाल करते हैं। इंपोर्ट्स भी हम लोग करते हैं, जैसे DAP की, चूँकि यहाँ पर जो मुल्क में जो रिक्वायरमेंट है जो 8.5 लाख टन हम बनाते हैं, तो तकरीबन वो कोई 40 से 45% इस मुल्क की जो DAP की ज़रूरत है वो उसको पूरा करती है। जो बाकी की ज़रूरत है वो हम बाहर से DAP इंपोर्ट करके तो आप लोगों तक उसको पहुंचाते हैं। उसमें FFC DAP भी हम मंगाते हैं, उसके साथ साथ हम पोटाश में SOP, MOP, जिंक, बोरॉन ये भी हम तकरीबन, तो ये कोई 38 से 40 लाख टन की खादें हैं जो हम अपने 3,500 डीलर से ज़्यादा का जो एक नेटवर्क है पूरे पाकिस्तान में, उसके ज़रिए हम तक पहुँचा रहे हैं। फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी जब से मारिज़ वजूद में आई अल्हम्दुलिल्लाह, तब से फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी का एक मकसद ये भी रहा है कि ज़राअत की खिदमत में अपना भरपूर किरदार अदा करना। उसके हवाले से काफ़ी तफसीली गुफ्तगू आपके साथ तारिक जावेद साहब ने, सईद जावेद साहब ने कर ली होगी। मैं आपको सिर्फ मोटा मोटा उसके कुछ एरियाज़ को टच करूँगा कि फौजी फर्टिलाइज़र कंपनी की जो सबसे बुनियादी सहूलत है वो है ज़मीन और पानी। ज़मीन की जो मिट्टी है और उसका जो पानी है उसका मुफ्त तज्जिया करना। जो हमारे मुल्क में जो ज़रूरी पैदावार है उसको बढ़ाने में कीमियाई खादों का बड़ा अहम किरदार है, ये आप सब लोग जानते हैं। और हमारे मुल्क में पैदावार अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी हो रही है, लेकिन अभी भी हम दुनिया भर के जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं उसमें हम पैदावारी सलाहियत उस लेवल तक की हासिल नहीं कर रहे, उसमें हम थोड़ा सा पीछे। और उसकी जो सबसे बुनियादी वजह है वो खादों का गैर मुतवाज़िन इस्तेमाल है। हमें इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़रूरत है गौर व फिक्र करने की, और ये जो इस तरह की बैठकें होती हैं इसका बुनियादी मकसद ये है कि खादों का मुतवाज़िन इस्तेमाल को फ़रोग़ दिया जाए ताकि ज़मींदार जो है, खाद अब एक कारोबार बनता जा रहा है। ये आपकी मुल्क की ज़राअत में रीढ़ की हड्डी, ज़राअत को रीढ़ की हड्डी की अहमियत हासिल है। और हमारे मुल्क में जितने भी मज़दूर तबका है उसका आधे से ज़्यादा जो मज़दूर है ना वो ज़राअत के शोबे से मुंसलिक है। तो ये अब एक रोज़गार भी है, ये कारोबार भी है। अगर इसमें हम हिसाब किताब के साथ इसको
پلاننگ کے ساتھ، منصوبہ بندی کے ساتھ اگر ہم اس کو نہیں چلیں گے تو ہمیں وہ منافع خاطر خواہ حاصل نہیں ہوگا جو ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ یہ محنت اس سلسلے کی ایک چھوٹی سی کڑی ہے۔ تو آپ لوگ زمین کی مٹی اور پانی کا تجزیہ جو فوجی فرٹیلائزر کمپنی مفت فراہم کرتی ہے اس کو ضرور کروائیں۔ سعید صاحب کے نمبرز لے لیں، طارق صاحب کے نمبرز لیں۔ ہمارا دفتر بہاڑی میں ہوتا ہے، آپ تشریف لائیں، آپ سعید صاحب سے ملاقات کریں، آپ ان کو اپنا بتائیں، ہم آپ کے در پہ حاضر ہوں گے اور آپ کی زمین کی ٹیسٹنگ کریں گے تاکہ آپ کو یہ پتہ چلے کہ آپ کی زمین میں کن چیزوں کی کیمیائی اجزاء کی کمی ہے اور اس کو پورا کرنے کے لیے کون سی کھاد آپ کو درکار ہے اور کس وقت درکار ہے اور کتنی معیار میں درکار ہے۔ ہمارے پوری پاکستان میں 13 ریجنل دفاتر ہیں۔ بہاڑی ریجن ہے نا، اس طرح پورے پاکستان میں ہمارے 13 دفاتر ہیں اور 5 ایڈوائزری سینٹرز ہیں۔ ملتان جس کے ہیڈ ہمارے طارق جاوید صاحب ہیں، اس طرح ایک رحیم یار خان میں ہے، موبائل لیبارٹریاں ہیں جو کسی مختصر عرصے کے لیے اس علاقے میں جاتی ہیں، اس علاقے کے زمینداروں کی خدمت کرتی ہیں۔ جب وہ علاقہ زراعت کے حوالے سے ماشاءاللہ خود کفیل ہو جاتا ہے تو کسی اور منزل کی طرف پڑاؤ ڈال دیتی ہیں۔ اس طرح وہ ملتان ہے، رحیم یار خان ہے، سرگودا ہے، شیخو پورہ ہے، حیدرآباد ہے۔ تو یہ 5 لیبارٹریز ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ سے بس میری گزارش یہی ہے کہ یہ جتنی بھی محنت فوجی فرٹیلائزر کمپنی اپنے زمیندار بھائیوں میں، اور یقیناً اس میں محکمہ زراعت کی بھی کاوشیں شامل ہیں، ان کی کاوشوں کو ہم بالکل نظر انداز نہیں کر سکتے۔ ان کی کاوشوں کے ساتھ، ان کے ساتھ مل کر ہم کوشش کرتے ہیں کہ ملک کی زراعت میں اہم کردار ادا کریں۔ جیسے ماشاءاللہ ابھی گندم کی بجائی ہوئی، ماشاءاللہ پنجاب نے تقریباً اپنا ٹارگٹ الحمدللہ پورا کر لیا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ تمام جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ساروں نے مل کر اس پہ کام کیا، تو اللہ کی مہربانی سے آج ہم جو اس کا سوئنگ ٹارگٹ ہے وہ پورا کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ تو بس گزارش آپ لوگوں سے یہ ہے کہ یہ صرف آپ لوگوں کو جو ایف ایف سی کے حوالے سے باتیں بتائی جاتی ہیں، آپ ان سفارشات پہ ان کو غور سے سنیں، ان پہ عمل پیرا ہوں، آگے اپنے زمیندار بھائیوں کو بتائیں، تاکہ یہ ایک صدقہ جاریہ ہے اور یہ آپ اپنے زمیندار بھائیوں کو بتائیں تاکہ ہمارا ملک زراعت میں ان ترقی یافتہ ملکوں کی صفوں میں شامل ہو جائے اور ہم لوگ زراعت میں پاکستان کا نام اور زیادہ اونچائی پہ جائے اور بلندی پہ جائے۔ ہمارا زمیندار ایک بہت محنتی اور بہت قابل کاشتکار ہے ماشاءاللہ۔ تو یہ محنت صرف اس لیے کی جاتی ہے کہ آپ لوگوں کو جدید معلومات اور سفارشات سے آگاہی فراہم کی جائے تاکہ آپ لوگ اس ملک میں زرعی ترقی کا باعث بنے۔ میں ایک دفعہ پھر آپ سب لوگوں کا دل کی گہرائی سے مشکور ہوں کہ آپ لوگوں نے اس تقریب کو مزید پروقار اپنی تشریف آوری کے ذریعے بنایا، بارونق بنایا، اور میں دل کی گہرائی سے معذرت چاہتا ہوں تاخیر سے حاضر ہونے پہ۔ بنیادی وجہ یہ تھی کہ محکمہ زراعت کے کچھ لوگ تشریف لے آئے تھے، ان آج کل کے جو حالات ہیں تو اس میں انہوں نے کچھ تھوڑی سی میٹنگ کرنی تھی۔ میں تھوڑا سا معذرت چاہتا ہوں، آپ لوگوں کے مابین ذرا دیر سے حاضر ہوا، اور آپ کی بات بالکل میں ٹائم کی پابندی کروں گا جو بھائی نے مجھے بتایا۔ تو آپ کی تشریف آوری کا بہت بہت شکریہ۔ خدا آپ لوگوں کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ تھینک یو۔